अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अपनी खूबसूरत सी ज़िंदगी अपने खूबसूरत अंदाज से गुजार रहे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करता हूँ। आज मैं तहसील यज़मान में मौजूद हूँ और मैं यज़मान बार में मौजूद हूँ। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ़ करवाने जा रहा हूँ, आप तहसील बार के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं, इफ्तिखार अहमद जज्जर साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट, इस टाइम मेरे साथ मौजूद हैं। आज हम इनकी लाइफ के बारे में बात करेंगे, कामयाबी के हवाले से बात करेंगे और आपने सदर के दौर में आपने क्या डेवलपमेंट करवाई बार में। तो आइए हम इफ्तिखार अहमद जज्जर साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है, खैरियत से हैं। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे वक्त दिया। थैंक यू। सर, आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की और आपने तलीमी सफ़र कहाँ कहाँ से हासिल किया? सबसे पहले तो मैं जम साहब आपका मशकूर हूँ कि आप मेरे पास आए। मेरी इब्तदाई तालीम यज़मान से है। यज़मान के गवर्नमेंट हाई स्कूल में मैंने इब्तदाई तालीम हासिल की। उसके बाद कॉलेज लाइफ मैंने SC कॉलेज में, उसके बाद मैंने बाकी तालीम लाहौर से हासिल की। तो यही मेरा तालीमी सफ़र था जो यज़मान से शुरू हुआ और लाहौर में ख़त्म हुआ। वकील बनने का शौक़ कैसे पैदा हुआ? वकील असल में इसकी वजह तो यही है बनने की। वकील बनने का काम यही है कि जो इलाके में अपने गांव में इंसाफ की खातर करने के लिए आपको कोई काम भी करना तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप वकील बने। देन फिर आप अपनी सोसाइटी को जो है ना फेवर दे सकते हैं। आप सदर बार रह चुके हैं, आपके दौर में बार में क्या डेवलपमेंट हुई? मैं 2011 में सबसे पहले जनरल सेक्रेटरी रहा हूँ। तो 2011 से पहले हमारी बार रजिस्टर्ड नहीं थी। तो सबसे पहला काम मैंने यही किया था कि 2011 में प्रॉपर अपनी बार रजिस्टर्ड करवाई पंजाब बार में, और उसके बाद हमारी बार बाज़ाब्ता जो है ना वो पंजाब बार में रेगुलाइज हो गई थी। और उसके बाद ऑनवर्ड जब 2016 में मैं प्रेसिडेंट रहा हूँ तो बार में मैक्सिमम तरक्याती काम करवाए हैं, जिसमें मेटल रोड है जी, सीवरेज है, टफ टाइल्स हैं, बाउंड्री वॉल्स हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जितना हो सके उतना काम करवाया है बार में। अगर हम मौजूदा दौर की बात करें तो यज़मान के क्या मसाइल हैं? यज़मान के अगर मसाइल देखें या सुनें या गिनवाएं तो शायद हम ना गिनवा सकें, आप शायद इतने ना सुन सकें। लेकिन हमारे यज़मान का जो प्रॉपर मसाइल है बार का और बार के अलावा बाकी यज़मान का, हमारे सबसे बड़ा इशू पानी का है। हमारे नीचे पानी नमकीन है जो ना इंसानों की सेहत के लिए बेहतर है ना जानवरों की सेहत के लिए बेहतर है। तो इस चीज़ पे गवर्नमेंट ना होने के बराबर हमें यज़मान को सपोर्ट कर रही है। सीवरेज का मसला है, पानी का मसला है, हेल्थ का मसला है, प्रॉपर हेल्थ यूनिट्स नहीं हैं। उसके अलावा स्कूल्स, जी, कॉलेजेस, जैसे हमारा यज़मान भावलपुर के नज़दीक तरीन है, यूनिवर्सिटी का एक कैंपस होना चाहिए ताकि हर गरीब अमीर के बच्चे बआसानी तालीम हासिल कर सकें। सर, आने वाले इलेक्शन में जनवरी में जो इलेक्शन होगी उसमें आप पार्टिसिपेट करेंगे? इंशाअल्लाह ज़रूर करेंगे। इरादा तो है, बाकी जो मेरे अल्लाह को मंजूर हुआ इंशाअल्लाह। अच्छा सर, एक अच्छे वकील में क्या खसूसियात होनी चाहिए, आप कैसे देखते हैं? अच्छे वकील में हर वो खासियत होनी चाहिए जो एक अच्छे इंसान में होनी चाहिए। कि एक अच्छे वकील को प्रॉपर अपने केस में तैयार होकर जाना चाहिए, कोर्ट में प्रॉपर तैयारी के साथ जाना चाहिए और केस का प्रॉपर होमवर्क कंप्लीट हो। यही एक अच्छे वकील में निशानियाँ हैं और ऐसा ही तैयार होकर जाना चाहिए। आजकल देखा जाए तो पाकिस्तान में इंसाफ की रफ्तार बहुत सुस्त है, तो इसको इम्प्रूव कैसे किया जा सकता है? एज एक्सपर्ट्स आप क्या कहेंगे? इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करने के लिए मुश्किल तो नहीं है। अगर गवर्नमेंट, कोई भी गवर्नमेंट हो, वो सपोर्ट करे, जुडिशरी साथ दे, वकला साथ दें, तो कोई ऐसी चीज़ नामुमकिन नहीं है। तो इसमें गवर्नमेंट को अपना रोल प्ले करना चाहिए, जुडिशरी को अपना करना चाहिए और वकला को अपना करना चाहिए। इंसाफ दूर नहीं है पब्लिक से।
اچھا سر، آپ کے پاس بار میں ہیں تو آپ کے پاس کس طرح کے کیسز آتے ہیں؟ کون سے کیسز آپ دیکھتے ہیں؟ میں زیادہ فوجداری کیسز دیکھتا ہوں، کرمنل کیسز دیکھتا ہوں، اور اچھا انہی میں میری دلچسپی ہے۔ اچھا، اگر میں سیاسی حوالے سے بات کروں تو آپ کی سیاسی وابستگی کس پارٹی کے ساتھ ہے؟ کس کو آپ سپورٹ کرتے ہیں؟ میری الحمدللہ پاکستان مسلم لیگ نون سے سیاسی وابستگی ہے۔ ہمارے ریپریزنٹیٹو ادھر جو مسلم لیگ نون کے ہیں، خالد ججا صاحب، سعود مجید صاحب، جی۔ ہم ان کی زیر قیادت ادھر مطلب کام کر رہے ہیں، اور وہ ہمارے بڑے بھائی ہیں۔ تو اگر آگے الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں آپ ایز اے چیئرمین الیکشن میں حصہ لیں گے؟ کوئی ارادہ رکھتے ہیں؟ ابھی ارادہ تو نہیں ہے، اگر دوستوں نے مجبور کیا یا ہماری سیاسی قیادت نے ہمیں فورس کیا تو پھر انشاءاللہ ضرور حصہ لیں گے، پارٹیسپیٹ بھی کریں گے۔ اگر میں خالد ججا صاحب کی بات کروں تو ان کے دور میں جو ڈیولپمنٹ ہوئی اس حوالے سے کچھ بتائیے گا۔ خالد ججا صاحب کے دور میں جو ہمارے حلقے میں ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اس میں شاید ہی حلقے کے کوئی ایسا گاؤں نہ ہو جہاں میٹر روڈ نہ پہنچا ہو۔ یہاں پہ آبادی میں تو ممکن ہے کوئی چیز بچ گئی ہو، چولستان کا کوئی گاؤں ایسا نہیں رہنے دیا جہاں پہ بجلی، میٹر روڈ، سولنگ نہ پہنچے ہوں۔ جو چیز ان کے دائرہ اختیار میں نہیں بھی تھی، وہ کسی اور وزیر مشیر کے حلقے سے زبردستی چھین کے لا کے انہوں نے اپنے حلقے میں لوگوں کو سپورٹ بھی کیا ہے، وہ سہولیات بھی میسر کی ہیں۔ اور اس میں ہم خالد ججا صاحب کا شکریہ بھی ادا کریں گے کہ انہوں نے حلقے میں وہ جو چیزیں ان کے دائرہ اختیار میں نہیں تھی وہ بھی لا کے حلقے کو سپورٹ کیا ہے۔ اچھا سر، اگر میں آپ کے مشاغل کے حوالے سے بات کروں تو ہر انسان کی اپنے مشاغل ہوا کرتے ہیں، تو آپ کی ہابیز کیا کیا ہیں؟ میری کوئی خاص ہابیز نہیں ہے، اچھا بس اگر ٹائم ملے تو شام کو تھوڑی سی ریڈنگ بھی کر لیتے ہیں اپنی کیسز کے حوالے سے، وہ تو کرنی بھی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ شاعری، شعر و شاعری، ادب کے حوالے سے یہ بکس تھوڑا ٹائم کے لیے پڑھ لیتے ہیں رات کو۔ شاعری پڑھ کے کیسا لگتا ہے آپ کو؟ وہ تھوڑا سا بندہ جوان ہو جاتا ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ کتابیں پڑھتے ہیں، اور آپ کے فیوریٹ رائٹر کون ہیں؟ فیوریٹ سب سے زیادہ تو مجھے علامہ اقبال کی جو ہے زیادہ بکس پسند ہے، میں پڑھتا بھی شوق سے ہوں، اور مطلب ان کی شاعری بھی بڑے غور سے سنتا ہوں۔ اچھا سر، دوسرا آپ ٹریول کرنا آپ کو پسند ہے؟ ٹریول کرتے ہیں آپ؟ ٹریول تو میری بہترین ہابیز میں سے ایک ہابی ہے، اچھا اور میں ٹریول کر کے خوش بھی رہتا ہوں اور انجوائے بھی کرتا ہوں۔ اچھا، جب آپ ٹریول کرتے ہیں تو ڈرائیو آپ خود کرتے ہیں یا ڈرائیور ساتھ ہوتا ہے آپ کے؟ ڈرائیو میں خود کرتا ہوں۔ ڈرائیو کرنا اچھا لگتا ہے آپ جی، کو؟ ڈرائیو کرنا بہت اچھا لگتا ہے۔ اگر میں پاکستان کی بات کروں تو پاکستان کا کون سا شہر ہے جو آپ کو اچھا لگتا ہو، جہاں آپ جاتے ہوں؟ پاکستان کے شہر ویسے تو سارے ہی بہت خوبصورت ہیں، لیکن جو سب سے زیادہ جا کے مزہ آتا ہے وہ ہنزا میں آتا ہے۔ اچھا، یہ ڈیزرٹ ایریا میں ایک ریلی کنڈکٹ ہوتی ہے، تو ریلی کے حوالے سے کچھ بتائیے گا۔ جیپ ریلی، میں ان تمام دوستوں کا مشکور ہوں کہ جن لوگوں نے یہاں پہ جیپ ریلی سٹارٹ کی اور اس کو بعد قائم رکھا، اور یہ اتنا بڑا ایونٹ ہو چکا ہے ہمارے چولستان کی جیپ ریلی کے، ہمارے علاقے کی شناخت بن چکی ہے، اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک اس کو ہر سال مزید ترقی دے اور یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا ہے، اور اس کے روح رواں چودھری سعود مجید صاحب، محمود صاحب، مطلب ان کو اللہ پاک صحت دے کہ انہوں نے اس جیپ ریلی کو بڑا سپورٹ کیا، پرموٹ کیا، اور آہستہ آہستہ دن دن یہ دنیا کی سب سے بڑی ریلی بنے گی انشاءاللہ۔ بالکل۔ اچھا سر، آخر میں سننے والوں کو، یزمان کی عوام کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ یزمان کی عوام کو پیغام تو نہیں دے سکتا کیونکہ وہ سب میرے قابل احترام ہیں، لیکن یزمان کے لوگ جتنے اچھے، پیارے اور با اخلاق لوگ ہیں، میں کہتا ہوں کہ جو ان کی اخلاقی روایات جیسے چل رہی ہیں انہی کو قائم رکھنا ان کی جو ہے نا مطلب اس میں بڑا پن ہے، اور میری دعا بھی ہے، خواہش بھی ہے کہ اسی طرح یزمان پروان چڑھتا رہے۔ بہت شکریہ کہ آپ نے قیمتی ٹائم دیا۔ گاڈ بلیس یو ان فیوچر۔
جی تو ناظرین، آپ نے آج کا پروگرام سنا، اسی کے ساتھ اپنے میزبان احمد محمود کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔